السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے بھائی آپ؟ مریدکے سے. مریدکے سے. تو یہاں پر ہسٹوریکل پلیسز کے وزٹ کے لیے آئے؟ جی بالکل. تو کیسا لگا آپ کو؟ اچھا لگا. ہمارا ورثہ ہے, ہیریٹیج ہے جو انسان کو وزٹ کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ یہ ہمارے ملک کی اور وراثت کو ظاہر کرتا ہے. اور ادھر آ کے انسان کو اپنی وراثت یاد آتی ہے کہ ہمارے بیک ورڈ میں ہمیں کیا کھو کے کیا کچھ ملا ہے. اچھا آپ نے کیا ادھر وزٹ کیا, کون کون سی جگہ پہ؟ ہم نے ابھی بس مینار پاکستان اور بادشاہی مسجد میں. تو شاہی قلعہ نہیں گئے آپ؟ ابھی جائیں گے تھوڑی دیر میں. اچھا اس کے بعد بہت ساری پلیسز ہیں یہاں پر لاہور میں, بلکہ پورے پاکستان میں ہماری ہسٹوریکل پلیسز ہیں. اچھا ان کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے؟ بالکل, ظاہری بات ہے. دیکھیں میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ ہماری وراثت کو ظاہر کرتی ہے, اگر ہم ان کا خیال رکھیں گے, ان کو سنبھال کے رکھیں گے تو ہماری آنے والی نسلیں ان تک پہنچ سکیں گی, اور اگر ہم ان کو خود ہی برباد کر دیں گے تو ان کو نہیں پتہ چلے گا کہ ہمارا ورثہ کیا تھا. اچھا آپ علامہ اقبال کے مزار پہ بھی گئے ہیں, کوئی علامہ اقبال کا شعر سنا دیں ہمیں. بعد تندی سے نہ گھبرائے, عقاب یہ جو چلتی ہیں تجھے اونچا اور آنے کے لیے. لوگ یہاں کھا پی کے نہ ایسے پھینک دیتے ہیں چیزیں, تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ صفائی کا خیال رکھنا چاہیے, جتنی یہ پلیسز صاف رہیں گی. بعض کا تو انٹرنیشنل وزٹرز آتے ہیں اور دوسری کنٹریز سے لوگ آتے ہیں جو آ کے ہمارے اس ورثے کو دیکھتے ہیں, پسند کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا الحمدللہ پاکستان پوری دنیا میں اس معاملے میں مشہور ہے, کیونکہ یہ برصغیر کی ایک یادیں ہیں جو ہمارے وراثتی جگہیں ہیں. جتنے بھی پلیسز ہیں, مینار پاکستان, شاہی قلعہ, بادشاہی مسجد, یہ ساری ایک ہماری وراثت ظاہر کرتی ہیں اور دنیا اس کو دیکھنے کے لیے آتی ہے. تو اگر ہم خود ہی اپنے ماحول کو گندا رکھیں گے تو وہ آ کے ہماری انوائرمنٹ کو دیکھ کے بجائے اچھا ایکسپریشن دینے کے غلط ایکسپریشن لے کے جائیں گے. پاکستان زندہ باد, کشمیر بنے گا پاکستان. اردو کوریج کو سبسکرائب کریں.